मावरा आज आफिया बेगम और बिगुल को लेकर कब्रिस्तान गई थी और अली मुर्तज़ा की कब्र पर जाके आफिया बेगम ने अपने 25 सालों के तमाम दुख एक साथ ही रो दिए, जिनको समेटते समेटते मावरा और बिगुल हलकान हो गईं और फिर वापसी में बमुश्किल उन्हें अपने साथ लेकर घर आईं। अम्मी, ये टैबलेट खा लें, सर दर्द ठीक हो जाएगा। मावरा ने इशा की नमाज के बाद उन्हें मेडिसिन दी और उन्हें बेड पर लिटाने के बाद खुद उनके कमरे का दरवाज़ा बंद करके बाहर निकल आई और थके थके कदमों से चलती टीवी लाउंज के सोफे पर आ बैठी। चंद लम्हे यूं ही सोफे की पुश्त से सर टिकाने के बाद उसने एक गहरी सांस खींची और करीब ही सोफे पर रखा रिमोट उठाकर टीवी ऑन कर दिया। कोई ड्रामा आ रहा था। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ सजल, हीरो यकीन दिला रहा था। मगर मुझे तुम्हारी मोहब्बत की कोई ज़रूरत नहीं है सरवर। हीरोइन की बेएतबारी और बेरुखी कमाल की थी। सजल, मोहब्बत से मुंह मत फेरो। मोहब्बत की ज़रूरत तो हर इंसान को है। इंसान अधूरा है मोहब्बत के बगैर। हीरो अपने डायलॉग्स आजमा रहा था। तुम्हारी मोहब्बत के बगैर मैं अधूरी हूँ तो अधूरी ही ठीक हूँ। हीरोइन मान ही नहीं रही थी। आखिर तुम खफा क्यों हो? तुम अपने दिल की बात कहो ना। मैं तुम्हारी हर बात मानने को तैयार हूँ। जो तुम कहोगी मैं वही करूँगा। तुम्हारी हर ख्वाहिश चाहत पूरी करूँगा। तुम एक बार कहो तो सही। वो बार बार इसरार कर रहा था और मावरा ने नागवारी और झिझलाहट से बेइख्तियार रिमोट कंट्रोल ही परे फटक दिया। मोहब्बत, नाम नेहाद मोहब्बत। वो मुँह ही मुँह में बड़बड़ाई। अरे किसको दुत्कार रही हो? मोहब्बत को। बीगुल इशा की नमाज से फारिग होकर तस्बीह हाथ में पकड़े अपने कमरे में जा रही थी जब टीवी लाउंज से सुनाई देती टीवी की आवाज़ सुनकर वो भी इधर ही आ गई, क्योंकि उन्हें यकीन था कि टीवी लाउंज में मावरा ही होगी। मोहब्बत को नहीं, मोहब्बत के ड्रामे को दुत्कार रही हूँ, जो मोहब्बत के नाम पर हर दूसरे आदमी का मुश्किला बन चुका है। मावरा के लहजे में एक अजीब सी चिढ़ थी और वो इसी चिड़चिड़े अंदाज में उनकी तरफ मतवज्जा हुई। ये ड्रामा तो तुम खुद भी कर रही हो। बीगुल बड़ी साफ गोई से कहती पिछली साइड से आकर उसके बराबर ही सोफे पर बैठ गई। आपसे ही किसने कह दिया कि मैं ऐसे ड्रामे कर रही हूँ? मावरा को उनकी बात बहुत बुरी लगी। कहने की क्या ज़रूरत है, मैं अपनी आंखों से देख रही हूँ, बीगुल इत्मीनान से कह रही थी। आपने देखा ही तो नहीं बीगुल, देख लें तो जान जाएं कि आपकी मावरा कोई ड्रामा नहीं करती। जो भी करती है साफ सामने करती है, उसने तनक के जवाब दिया। फिर भी तैमूर हैदर तुमसे मोहब्बत कर रहा है। उन्हें हैरानी हुई। वो मुझसे मोहब्बत नहीं कर रहा, बल्कि अपने आप को धोखा दे रहा है। ऐसा धोखा जो आजकल हर लड़का लड़की अपने आप को दे रहे हैं। जानते भी हैं कि इस माशरे में मोहब्बत का वजूद नापैद हो चुका है, फिर भी मोहब्बत मोहब्बत की रट लगाए फिर रहे हैं। मोहब्बत आपके हज़ार तरह के चोचलों से ज़ाहिर नहीं होती, बल्कि मोहब्बत तो इंसान के किसी एक अमल या किसी एक कैफियत से ही ज़ाहिर हो जाती है। उसके लिए अपने मुकाम, अपने मर्तबे और अपनी अना के तख्त से नीचे आना और लफ्ज़ों के हेर फेर से इजहार करना ज़रूरी नहीं होता। मोहब्बत में महसूस होना हो तो वो किसी भी अमल, किसी भी कैफियत और किसी भी इजहार के बगैर ही महसूस हो जाती है। हाँ, ये शर्त लाजिम है कि मोहब्बत सच्ची हो, खोट का तड़का ना हो। मावरा का हर चीज़ के बारे में अपना ही एक फ़लसफ़ा होता था और बीगुल उसके इस फ़लसफ़े पर हमेशा ही मुस्कुरा देती, क्योंकि कभी कभी मावरा की बातें सुनकर उन्हें यही लगता कि उनके सामने भी एक बीगुल ही बैठी है, कभी बड़ी मासूम और कभी बड़ी जान दीदा। देखो मेरा बच्चा, तुम्हारी बातों से मुझे अंदाज़ा हो रहा है कि तुम तैमूर हैदर की मोहब्बत को महसूस कर चुकी हो, और मोहब्बत को कभी भी महसूस ना करने वाला जब उसे अपने आसपास महसूस करने लगता है तो उसे इसी तरह से दुत्कारने की कोशिश करता है जैसे कि तुम कर रही हो, महज इस डर से कि कहीं ये तुमसे ही ना चिमट जाए। हालांकि तुम नहीं जानती कि दिल के जज्बों पर यह कोशिश बेअसर होती है। बीगुल का भी अपना ही एक फ़लसफ़ा नज़र था, लेकिन मावरा अक्सर उनके फ़लसफ़े और हदायत से इख्तलाफ कर जाती। मुझे ऐसा कोई डर नहीं है बीगुल, मैं इस मामले में पूरी तरह से न डर हूँ, क्योंकि मुकाबिल रज़ा हैदर का बेटा है। वो ना होता, उसकी जगह कोई और होता तो शायद मैं आपके इस फ़लसफ़े से इत्तफ़ाक़ कर लेती, लेकिन यहाँ सिचुएशन कुछ और है। उसने सख्ती से उनकी बात की तरदीद करते हुए नफ़ी में सर हिलाया। यहाँ सिचुएशन कुछ और है, ये मैं भी जानती हूँ, लेकिन मेरा मुशाहिदा कहता है कि मोहब्बत इतनी ताकतवर शय है कि बड़े बड़ों को झुका लेती है। बीगुल उसे मुमकिन हालात और जज्बात से पहले ही आगाह कर रही थी। मावरा झिल्ला उठी। मैं तैमूर हैदर नहीं हूँ बीगुल कि अपने मुकाम, मर्तबे और अना के तख्त से नीचे आ जाऊँ, उसने तमस्सराना कहा था, और उसके तमस्सर पर बीगुल उससे भी ज़्यादा मुस्कुराईं। एक मावरा मुर्तज़ा से मिलने से पहले तैमूर हैदर भी ऐसा तैमूर हैदर नहीं था। मावरा,
اس کا بھی مقام تھا، مرتبہ تھا، انا تھی، مگر افسوس کہ محبت گلے پڑ گئی اور اسے نیچے آنا پڑا۔ بیگل کا کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا کہ وہ محبت کے حق میں بول رہی ہیں یا تیمور حیدر کے حق میں۔ تو وہ اتنا ہی کمزور تھا کہ محبت کے آگے 4 دن بھی نہیں ٹک سکا اور فوراً ہتھیار ڈال دیے۔ اس کا طنز اور تمسخر ہنوز تھا، اور اس بار بیگل چند ثانیے یوں ہی اسے دیکھتی رہی، پھر ذرا توقف سے دوبارہ گویا ہوئی۔ کوئی کسی سلطنت کا بادشاہ ہو یا بہت ہی امیر کبیر آدمی، کوئی کسی جھگی میں رہنے والا غریب ہو یا در در پھرنے والا فقیر، مرض چاہے کوئی بھی ہو، انسان کو نڈھال کر ہی دیتا ہے۔ اسے اپنے مقام، مرتبے اور انا کے تخت سے مجبوراً نیچے آنا ہی پڑتا ہے، اپنے حکیم کے لیے اور اپنے طبیب کے لیے۔ اور کچھ مالش تمہارے جیسے بھی ہوتے ہیں جو کسی کا علاج نہیں کرنا چاہتے، مگر مرض زدہ کو منت سماجت بھی کرنا پڑ جاتی ہے، جیسے کہ تیمور حیدر کو کرنا پڑ رہی ہے۔ بیگل نے ذرا توقف لیا۔ اس لیے تیمور حیدر کو الزام دینے والی تمہاری یہ منطق بالکل غلط ہے کہ وہ کمزور نکلا، ڈٹ نہیں سکا، ہتھیار کیوں ڈال دیے، مقام، مرتبے اور انا سے نیچے کیوں آیا، یہ کیوں کیا، وہ کیوں کیا۔ لیکن یہ وہ مقام ہے جہاں بڑے بڑوں کو سر جھکانا پڑتا ہے۔ بیگل کہتے ہوئے بالآخر اٹھ کھڑی ہوئی اور ماورا ان کی باتیں سن کر جوں کہ توں اپنی جگہ پر بیٹھی رہ گئی۔ سو جاؤ، شاباش، بہت ٹائم ہو گیا ہے، صبح پھر تمہیں محبت کی نوکری پہ بھی جانا ہے۔ بیگل اس کا سر تھپک کر پلٹ گئیں۔ آپ نے یہ ساری باتیں مجھے کیوں سنائی بیگل؟ وہ ٹی وی لان سے نکل رہی تھی جب ماورا کی حد درجہ سنجیدہ سی آواز پر انہیں ٹھہرنا پڑا۔ میں نے تمہیں محبت اور نفرت کی اونچ نیچ سمجھائی ہے تاکہ تم سنبھل جاؤ اور کوئی اور راستہ اختیار کر لو، کیونکہ ابھی تو شروعات ہے، ابھی بھی وقت ہے، یہ نہ ہو کہ پھر تمہیں وقت بھی نہ ملے۔ وہ نرمی سے بولی، مگر یہ راستہ خود اس نے بچھایا ہے میرے سامنے۔ اس کا ہر الزام تیمور حیدر کے سر تھا، وہ تو پلکیں بھی بچھائے گا، پھر کیا کرو گی؟ بیگل کا سوال برجستہ تھا۔ وہی کروں گی جو میں کرنا چاہتی ہوں۔ اس کا لہجہ اٹل ہو رہا تھا۔ محبت سے کھیل رہی ہو تو، اور محبت سے کھیلنا آگ سے کھیلنے کے برابر ہے۔ انہوں نے پھر سمجھایا، جانتی ہوں، وہی ہٹ دھرمی، اللہ ہدایت دے تجھے، میری تو یہی دعا ہے۔ وہ کہہ کر باہر نکل گئی اور ماورا نے تل ملا کر قریب پڑا ریموٹ انتہائی غصے سے اٹھا کر دور پٹک دیا۔ میں کھیلوں گی اور ضرور کھیلوں گی، اور اب تو پوری طرح سے کھیلوں گی تاکہ اسے بھی پتہ چلے کہ اس کا معالج کون ہے۔ وہ غصے سے بڑبڑاتی ہوئی اٹھ کر اپنے بیڈ روم میں آ گئی۔ رات کا 1 بجا تھا جب اس کے سیل فون پر ایک بے چین سی رنگ بجی، لیکن وہ نظر انداز کیے لاپرواہ سی پڑی رہی۔ مگر فون کرنے والے نے مستقل مزاجی کا مظاہرہ کرتے ہوئے 1 بار، 2 بار، 3 بار اور پھر کئی بار کال کرنے کا سلسلہ جاری رکھا، اور اس نے تنگ آ کر سیل فون آف کر کے پرے اچھال دیا۔ اب نہیں ولید رحمان، اب نہیں، وہ وقت گزر چکا ہے اب، عزت نے دانت پیس کر تل ملاتے ہوئے کہا اور کروٹ بدل کر لیٹ گئی۔ لیکن سیل فون آف کر دینے کے بعد بھی اسے ساری رات یہی احساس ہوتا رہا کہ وہ ساری رات ہی اس کا نمبر ٹرائی کرتا رہا ہے، اور اسی احساس کے تحت وہ ٹھیک طرح سے سو بھی نہیں پائی، اور صبح 6 بجے ہی اٹھ کر اپنے بیڈ روم سے باہر نکل آئی تھی۔ عزت، کہاں جا رہی ہو بیٹا؟ رابعہ بیگم نماز پڑھ کے باہر نکلی تو عزت کو گیٹ کی طرف جاتے ہوئے دیکھا۔ جاگنگ کے لیے جا رہی ہوں، بہت سستی ہو رہی ہے کچھ دنوں سے، اس نے ذرا کی ذرا پلٹ کر جواب دیا اور دوبارہ گیٹ کی طرف قدم بڑھا دیے۔ تیمور بھی کچھ دیر پہلے ہی نکلا ہے، انہوں نے پیچھے سے آواز دی اور عزت سنی انسنی کرتی گیٹ کراس کر کے روڈ پر آ گئی۔ جاگنگ ایریا ان کے گھر سے زیادہ دور نہیں تھا، اس لیے عزت اکثر پیدل ہی اس ایریا تک آ جاتی، اور یہی حال تیمور کا بھی تھا، وہ بھی پیدل ہی آتا، ورنہ بہت سے لوگ ایسے بھی تھے جو زیادہ دور سے آتے اور اپنی گاڑیوں اور بائک پر آتے تھے، اور لڑکیاں تو اکثر سائیکل پر آتی۔ عزت، وہ جاگنگ ٹریک پر بھاگتے بھاگتے کافی دور نکل آئی تھی جب اسے پیچھے سے تیمور کی آواز سنائی دی، اور اس نے بامشکل رک کر پیچھے پلٹ کر دیکھا۔ جی بھائی، وہ بھی اتنے میں قریب آ چکا تھا۔ اتنا آگے کیوں جا رہی ہو؟ واپسی میں دیر ہو جائے گی۔ وہ قریب آ کر رکا۔ میں جتنا بھی آگے چلی جاؤں مجھے واپسی میں دیر نہیں لگتی، فوراً پلٹ آتی ہوں۔ عزت کا لہجہ عجیب سا ہو گیا تھا جسے تیمور اپنی بے دہانی میں سمجھ نہیں سکا۔ اچھا، یعنی کہ بہت فاسٹ ہو تم؟ تیمور مسکرایا۔ ہاں، اور فاسٹ لوگ اکثر بہت پیچھے رہ جاتے ہیں۔ وہ بھی جواباً طنزیہ سا مسکرائی۔ صبح صبح تمہاری ایسی عجیب و غریب اور الجھی سی باتیں میری سمجھ سے بالاتر ہیں، اس لیے پلیز کوئی اچھی سی بات کرو اور واپسی کی راہ لو۔ تیمور نے اسے خفکی سے گھورا۔
صبح صبح میری باتیں تو الجھی سی ہیں، لیکن خلاف معمول آپ کا موڈ بہت فریش نظر آ رہا ہے۔ اس فریشنس کا ریزن؟ عزت نے اس کے ساتھ ساتھ واپسی کے لیے قدم بڑھائے۔ انسان کی فریشنس کا ریزن اس کے دل کی خوشی کے سوا اور کیا ہو سکتا ہے؟ تیمور بہت ریلیکس اور مطمئن نظر آ رہا تھا۔ اور آپ کے دل کی خوشی کا نام؟ وہ دونوں بھائی بہن جاگنگ ٹریک پر بہت آہستہ آہستہ رفتار سے بھاگ رہے تھے۔ ماورا مرتضیٰ۔ تیمور کو بھلا چھپانے کی کیا ضرورت تھی؟ ماورا مرتضیٰ، وہی جو فارا کی؟ عزت چونکی۔ ہاں وہی۔ تیمور نے اس کی مشکل آسان کی۔ کوئی بات چلی؟ عزت کو تجسس ہوا۔ ہاں، تیمور اس کے سوال پر کہکا لگا کر ہنسا اور عزت اسے سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگی۔ بات نہیں چلی، وہ فیصل آباد سے چلی اور کراچی آ گئی۔ وہ خاصا لطف اندوز ہو رہا تھا۔ واٹ؟ کراچی؟ مگر کیسے؟ کب؟ عزت کی حیرانی اور تجسس بڑھ گیا۔ بس کسی کو قریب لانے کے لیے یا کسی کے قریب جانے کے لیے دل میں لگن ہونی چاہیے، فاصلے خود بہت سمٹ جاتے ہیں۔ تیمور کو اپنے کارنامے پر فخر ہو رہا تھا، لیکن بھائی کیسے؟ وہ جاننا چاہتی تھی۔ وہ ہماری کمپنی کی ڈیزائنر کی سیٹ پر آئی ہے، میں نے اسے آفر کی تھی، بالآخر اس نے بتا ہی دیا۔ او اچھا، تو یہ سلسلہ ہے۔ ویسے ہے تو بہت خوبصورت، بہت اسٹرانگ سی لڑکی ہے۔ عزت کو ماورا سے ملاقات اچھی طرح یاد تھی۔ بس یہی چیز تو ہے جو ہمیں لے ڈوبی۔ تیمور جاننا چاہتا تھا کہ وہ کتنی اسٹرانگ ہے، اس لیے ذرا آپ بھر کے بولا، یہ صرف پسندگی ہے یا محبت؟ عزت نے بھی وہی سوال کیا جس کا سامنا تیمور پہلے بھی کئی بار کر چکا تھا۔ بات پسندگی سے ہی شروع ہوتی ہے، لیکن پھر رفتہ رفتہ یہی پسندگی محبت اور طلب کی حدود سے بھی آگے نکل جاتی ہے، اور میرے جیسے دل کے ہاتھوں مجبور ہو جانے والے لوگ دیکھتے رہ جاتے ہیں۔ تیمور نے وضاحت ہی کچھ اس انداز میں کی تھی کہ عزت ساری سچویشن سمجھ گئی۔ تو یہ معاملہ ہے، وہ ذرا پرسوچ سے لہجے میں بولی۔ ویسے اس کا رسپانس کیا ہے آپ کے اس معاملے کے حوالے سے؟ عزت کو ولید کا خیال آتے ہی ماورا کے رسپانس کا بھی خیال آ گیا۔ نہ بہت اچھا ہے اور نہ ہی بہت برا۔ تیمور کو لگی پٹی رکھنے کی عادت نہیں تھی۔ کیوں؟ ایسا کیوں ہے؟ کیا کمی ہے آپ میں؟ اسے تو خوش ہونا چاہیے کہ تیمور حیدر اسے چاہتا ہے۔ عزت آخر ایک بہن تھی، فوراً ہی دل میں بھائی کی محبت کا ابال اٹھا تھا۔ وہ اتنی عام سی بھی نہیں ہے کہ اس چھوٹی سی بات پر ہی خوش ہو جائے۔ تیمور ہنسا۔ بھائی؟ عزت خفکی سے بولی تھی اور تیمور نے مسکراتے ہوئے ذرا ٹھہر کر عزت کے کندھے کے گرد اپنا بازو حمائل کرتے ہوئے اسے اپنے قریب کر لیا۔ ارے ڈونٹ وری میری جان، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ فی الحال میرے لیے یہی بہت ہے کہ وہ میرے پاس جاب کر رہی ہے، میری دسترس میں ہے اور میری نظروں کے سامنے ہے، ورنہ جب وہ فیصل آباد میں تھی تب بہت بے سکونی تھی، میرا بس نہیں چلتا تھا کہ میں کیا کروں، مگر اب سب کچھ ٹھیک ہے، رفتہ رفتہ سب سیٹ ہو جائے گا۔ تیمور نے اسے تسلی دی تھی اور عزت چپ کی چپ رہ گئی۔ تو کیا بھائی کو بھی ان کے دل نے ویسے ہی مجبور کیا جیسے مجھے کیا؟ ولید رحمان میری ذات سے انکاری اور ماورا مرتضیٰ ان کی ذات سے انکاری۔ اف اللہ، یہ کیسی آزمائش ہے؟ عزت کا دل کانپ گیا اور اس نے بے ساختہ تیمور کی دلی خوشی کے لیے دعا کی۔ عزت؟ گھر کے قریب پہنچ کر اس نے عزت کو متوجہ کیا۔ جی؟ وہ چونکی۔ کہاں گم ہو گئی ہو؟ نہیں، کہیں بھی نہیں، اس نے نفی میں سر ہلایا۔ کیا بات ہے، کچھ اپسیٹ سی لگ رہی ہو، کوئی پرابلم تو نہیں ہے؟ بالآخر تیمور کو محسوس ہو ہی گیا۔ نو پرابلم، اٹس آل رائٹ، یو ڈونٹ وری۔ وہ آہستگی سے کہتی تیمور کے کندھے سے الگ ہو کر گیٹ کی طرف بڑھی۔ عزت؟ تیمور نے اسے پھر سے آواز دی۔ ارے بھائی، آپ کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟ میں رات میں جاگتی رہی ہوں، اس لیے اب طبیعت کچھ ایسی ہو رہی ہے۔ وہ سستی سے بولی۔ رات میں کیوں جاگتی رہی ہو؟ اس نے اگلا نکتہ اٹھایا۔ ایک فرینڈ پریشان تھی، اس کے ساتھ چیٹ ہوتی رہی۔ عزت نے الٹا سیدھا بہانہ گڑھ کر اس سے ٹالنے کی کوشش کی۔ آر یو شور یہی بات ہے یا کچھ اور؟ وہ اسے سرتاپا گہری نظروں سے دیکھتے ہوئے بولا۔ یس شیور۔ اس نے اسبات میں سر ہلایا اور تیمور اس کے سر ہلانے پر چپ ہو گیا۔ اوکے جاؤ، ناشتہ کرو اور یہ رات بھر جاگا نہ کرو، صحت خراب ہوتی ہے۔ اس نے جاتے جاتے اسے ہدایت دی اور عزت پلٹ کر اندر آ گئی اور اس کے پیچھے تیمور بھی آ گیا۔ میں آئی کم ان سر؟ دروازے پر ہلکی سی دستک کے بعد ماورا مرتضیٰ کی آواز ابھری تھی اور اپنے لیپ ٹاپ پر بزی تیمور حیدر اس کی آواز پر چونک کر متوجہ ہوا۔ یس کم ان۔ وہ اجازت دے کر دوبارہ سے لیپ ٹاپ کی طرف مڑا۔ وہ اپنی ایک ضروری فائل کلوز کرنے لگا، اتنے میں ماورا اس کے ٹیبل کے قریب آ چکی تھی۔ پلیز سٹ ڈاؤن۔ تیمور نے اس کی طرف دیکھے بغیر اسے مقابل کرسی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ تھینک یو۔
मावरा फाइल टेबल पर रखते हुए खुद कुर्सी खींचकर बैठ गई, जबकि तैमूर अपने काम में मसरूफ़ था और मावरा उसे बिजी देखकर काफ़ी लापरवाही से इधर उधर देखने लगी। उसके ऑफिस की सेटिंग, कलर कम्बिनेशन, दीवारों पर लगी पेंटिंग्स, चमचमाता हुआ मार्बल फर्श, ग्लास वॉल, क्रिस्टल टेबल, फाइल्स और लैपटॉप की कीबोर्ड पर मुतहरिक उसके मजबूत हाथ और हाथों से बढ़ते बढ़ते उसकी नज़र तैमूर हैदर के खूबसूरत और वजीहा चेहरे पर जा ठहरी थी। वो अपने काम और अपने ध्यान में पूरे इन्हमाक से मसरूफ़ था और उसकी इसी मसरूफियत ने मावरा को भी आज़ाद कर डाला था। वो गहरी नज़रों से उसका जायज़ा लेने लगी, जो तैमूर भी महसूस कर गया। तभी वो अचानक उसकी सिमत पलटा और मावरा अपनी महवियत में गड़बड़ा गई। हाँ मिस मावरा मुर्तज़ा, फरमाइए। तैमूर उसके गड़बड़ाने पर हासा लुत्फ़ अंदोज़ हुआ, मगर अपनी मुस्कुराहट दबा गया, यहाँ तक कि लहजे को भी मुतबस्सुम नहीं होने दिया। आपने बुलाया था गालबन। मावरा ने उसे याद दिलाया कि वो उसके बुलाने पर आई है। ओह हाँ, वो दरअसल मैं चाह रहा था कि आप खुद एक बार फैक्ट्री का विज़िट करें और वर्कर्स के साथ जो भी डिस्कशन चाहती हैं वो करें, क्योंकि इस तरह फ़ोन पे या ऑनलाइन समझाने से कुछ नहीं होगा। आप अभी नई हैं, इसलिए अपने वर्कर्स और कुलीग से मिलना बहुत ज़रूरी है आपके लिए। तैमूर मुकम्मल तौर पर बॉस के रूप में था और अंदाज के साथ साथ लहजा भी वैसा ही था, प्रोफेशनल। ओके, लेकिन आधे घंटे बाद, क्योंकि फ़िलहाल मेरी टेबल पर बहुत काम अधूरा पड़ा है। मुझे आज एक डिज़ाइन कंप्लीट करना है। मावरा ने दो टोक अंदाज में वक्त मांगा। ठीक है, आप कंप्लीट कर लें, तब तक मैं भी फारिग हो जाता हूँ। तैमूर ने इस बात में सर हिलाया और मावरा अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। ये वो फाइल है जिस पर कल काम किया था। मावरा जाते जाते इसे चंद सैंपल दे गई, जिनको देखते हुए तैमूर को वक्त गुजरने का एहसास ही नहीं हुआ। सर, गाड़ी तैयार है और मिस मावरा भी आपका इंतज़ार कर रही हैं। प्यून की आवाज़ पर तैमूर बुरी तरह चौंका। ओह माय गॉड, 1.5 घंटा गुजर गया। वो घड़ी देखते हुए तेज़ी से फाइल समेटकर उठा और अपना मोबाइल और दीगर चीज़ें लेकर ऑफिस से बाहर निकल आया। सर प्लीज़, ड्राइवर ने आगे बढ़ के दरवाज़ा खोलते हुए उसे मतवजा किया था। मैं ड्राइविंग सीखना चाहती हूँ। मावरा कब से उसे कहना चाहती थी, मगर उसे मौका ही नहीं मिल रहा था कि वो उससे बात कर पाती। मावरा ने उसके बराबर गाड़ी की बैक सीट पर बैठते हुए कहा था। रियली? तैमूर को अनझबा हुआ कि वो सीरियस है या यूं ही बात से बात निकालने की गर्ज से कह रही है। मैं वाकई ड्राइविंग सीखना चाहती हूँ, क्योंकि ये मेरे घर की ज़रूरत है। कंपनी की तरफ से गाड़ी की सहूलत तो है, मगर एक ड्राइवर बिला वजह मेरे घर के बाहर मेरे इंतज़ार में खड़ा रहे, मुझे ये पसंद नहीं है। इसलिए मैं ड्राइविंग खुद सीखना चाहती हूँ। ओके, आप ड्राइविंग सीखना चाहती हैं तो ठीक है, मैं आपका किसी अच्छे ड्राइविंग सेंटर में एडमिशन करवा दूँगा। आप 1-2 दिन में ज्वाइन कर लीजिएगा। तैमूर को भला क्या प्रॉब्लम था, इसने फ़ौरन हामी भर ली। थैंक यू। उसने बहुत नपे तुले से अंदाज में उसका शुक्रिया अदा किया। यू वेलकम। मगर एक बात बताएं, जब आप ड्राइविंग सीख जाएंगी तो सबसे पहले ड्राइव पे किसको लेकर जाएंगी? अपनी किसी फ्रेंड को या किसी फैमिली मेम्बर को? तैमूर ने काफ़ी दिलचस्पी से पूछा था और वो बड़े तहम्मुल से गर्दन मोड़कर तैमूर के चेहरे की सिमत देखते हुए बोली, आपको। इंतहाई सकून से कहा गया ये लफ्ज़ तैमूर को यकदम ठटका था। उसने फ़ौरन मावरा के चेहरे की तरफ देखा था, मगर इत्तेफाक ये था कि दोनों ही एक दूसरे की आंखों के तेवर नहीं भांप सके थे, क्योंकि आंखों पर ग्लासेस का पर्दा था। मुझे? तैमूर को पता नहीं अजीब सा लगा था कि यकीन नहीं आया, मगर फिर भी दिल में एक हल्की सी खुशी ने ज़रूर सर उठाया था। हाँ आपको, क्योंकि मैं देखना चाहती हूँ कि आपके साथ इस तरह गाड़ी की बैक सीट पर बैठकर सफ़र करना अच्छा लगता है या आगे फ्रंट सीट पर बैठकर। मावरा बातों बातों में ही कहीं से कहीं पहुँच गई थी। ये सफ़र तो हम अभी भी कर सकते हैं। इस ड्राइविंग सीट पर मैं जा सकता हूँ और आप। लेकिन ये मेरी कामयाबी का दिन नहीं है। मेरी कामयाबी का दिन वो होगा जब मैं ड्राइविंग सीखूंगी और गाड़ी को हवाओं पर छोड़ दूंगी, मगर आपको साथ लेकर, क्योंकि मेरी हर कामयाबी में आपका हाथ है, और जिस काम में आपका हाथ मेरे साथ है उस काम में आपका साथ भी तो मेरे साथ होना चाहिए। मावरा सरासर उसके साथ खेली थी। सर, गाड़ी फैक्ट्री के पार्किंग एरिया में रुक चुकी थी और मावरा ने उसे मुखातिब करते हुए चौंका दिया था। आइए, वो कहकर गाड़ी से उतर गया और फिर दोनों आगे पीछे चलते हुए फैक्ट्री के अंदर आ गए, जहां फारूकी साहब पहले से ही उनके इंतज़ार में खड़े थे। वलीद, क्या बात है, तुम 2-3 रोज़ से बहुत परेशान नज़र आ रहे हो। जैसे ही वो तैयार होने के बाद नाश्ता करने के लिए बैठा, ज़ुबैदा बेगम ने अपनी तशवीश का इजहार कर दिया। वो पिछले 2-3 रोज़ से उसे नोट कर रही थी। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, बस मुल्क की हालात की कशीदगी के बाइस हर फील्ड में बहुत से क्राइसिस चल रहे हैं। इसी वजह से हमारा जहन भी कुछ ऐसा ही कशीदा हो जाता है। मुल्की हालात की कशीदगी के बाइस या ज़ाती जज्बात की कशीदगी के बाइस? ज़ुबैदा बेगम का सवाल भी बहुत गहरा था। आपसे ये किसने कहा? उसने फिर भी बचना ही चाहा था।
تمہاری ان ان کھلی کتاب سی آنکھوں نے۔ روز پتہ چلتا ہے کہ رات کو تارے گنتے ہو، سوتے نہیں ہو۔ جس آدمی کے پاس کرنے کو کچھ نہیں ہوتا وہ رات کو تارے ہی گنتا ہے۔ ولید ہلکی سی تلہی سے کہہ کر ناشتے کی طرف متوجہ ہوا تھا، جبکہ زبیدہ بیگم کی الجھن اور تشویش میں اضافہ ہو گیا تھا۔ کیوں؟ تمہارے پاس کچھ کرنے کو کیوں نہیں ہے؟ دن بھر کام کرتے ہو، بلکہ رات رات بھر کام میں بزی رہتے ہو، تھک جاتے ہو، پھر بھی تمہیں نیند نہیں آتی اور تم سوتے نہیں ہو۔ اف امی، آپ سے کس نے کہہ دیا میں سوتا نہیں ہوں؟ تمہاری آنکھوں کی سرخی کہتی ہے کہ تم سوتے نہیں ہو۔ وہ بھی اپنی بات پر بضد تھیں۔ میری آنکھوں کی سرخی غلط کہتی ہے کیونکہ میں سوتا ہوں، لیکن بس تھوڑی دیر۔ نیند پوری نہیں ہوتی، اس لیے یہ کمبخت چرچا کر دیتی ہیں۔ ولید نے اپنی آنکھوں کو کوسا۔ دیکھو ولید، کوئی بات ہے تو صاف صاف بتاؤ، ماؤں سے چھپانا ٹھیک نہیں ہوتا۔ انہوں نے سمجھانے کی کوشش کی تھی۔ ماؤں کو بتانا بھی ٹھیک نہیں ہوتا، کیونکہ پھر رت جگہوں کی یہی سرخی ماؤں کی آنکھوں کو گھیر لیتی ہیں اور پھر ماؤں کی نیند پوری نہیں ہوتی۔ ولید بڑے سکون اور بڑے پیار سے کہتا چائے کا کپ واپس رکھ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ ولید، یہ پہیلیاں کیوں بجھوا رہے ہو تم؟ اور ناشتہ بھی ٹھیک سے نہیں کیا تم نے۔ زبیدہ بیگم تڑپ ہی تو گئی تھی۔ بھوک نہیں ہے، رات کو کھانا کھاؤں گا گھر آ کر، اور پھر تارے گنوں گا، اوکے؟ وہ ان کو ٹالنے کے لیے اور بہلانے کے لیے کہتا ہوا، ان کی پیشانی چوم کر ان کے ہاتھ کو تھپکتا ہوا اپنا بیگ لے کر تیزی سے گھر سے نکل گیا تھا۔ ولید رحمان کہاں ہے آج کل؟ یونیورسٹی کے گیٹ سے نکلتے ہوئے ساشا کو بے ساختہ ولید کا خیال آیا۔ جان بخش تھی اس کی۔ عزت کا انداز لاپرواہ سا تھا۔ جان بخش تھی اس کی؟ کیا مطلب؟ ساشا کو گاڑی کی طرف بڑھتے ہوئے جھٹکا لگا۔ مطلب آزاد کر دیا اسے۔ مگر کیوں عزت؟ اچانک یہ سب کیوں؟ ساشا گاڑی کا لاک کھولنا بھی بھول گئی، کیونکہ وہ میرے ساتھ چلنا نہیں چاہتا تھا اور میں اسے زبردستی گھسیٹ رہی تھی۔ مگر عزت، وہ ایک اچھا آدمی تھا۔ ساشا پہلے ولید کی ذات سے اختلاف ہی کرتی آ رہی تھی، مگر جب اسے فارا کی شادی میں دیکھا، اسے بھی وہ بہت اچھا لگا تھا اور عزت کے ساتھ اس کی جوڑی پسند آئی تھی۔ لیکن مجھے اتنا اچھا آدمی نہیں چاہیے جو اپنی ذات، اپنی چاہ اور اپنے دل کے لیے بھی کچھ نہ کر سکے۔ عزت نے غصے سے سر جھٹکا۔ کیا کرنا چاہیے تھا اسے؟ مجھ سے اظہار کرنا چاہیے تھا، مجھے پرپوز کرنا چاہیے تھا اسے، میری محبت کی قدر کرنی چاہیے تھی اسے۔ مگر اس نے کچھ بھی نہیں کیا۔ وہ ڈرتا ہے دنیا داری سے، اور جو دنیا داری سے ڈرتے ہیں وہ دلداری کبھی نہیں کر پاتے۔ عزت نے ایک ایک لفظ چبا کر ادا کیا۔ وہ گاڑی کا دروازہ کھول کر اندر بیٹھنے لگی تھی کہ اچانک ہی اسے ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ عزت، آپ میرے ساتھ چلیں پلیز۔ عزت نے یکدم گردن موڑ کر دیکھا اور سامنے مونس مرزا کو دیکھ کر اس کے دماغ کی گھومتی ہوئی سوئی ایک دم ہی ایک ہی نقطے پر رک گئی تھی۔ بس زیادہ دیر نہیں، لنچ کے بعد آپ کو ڈراپ کر دوں گا۔ مونس مرزا اس وقت کافی زیادہ شرافت کے لبادے میں کھڑا نظر آ رہا تھا، جبکہ عزت کو اچھی طرح علم تھا کہ وہ اتنا بھی شریف نہیں ہے، اس لیے وہ اسے انکار کرنے ہی والی تھی کہ اس کا سیل فون بج اٹھا، اور جیسے ہی سیل فون پر جگمگاتے ولید رحمان کے نمبر پر نظر پڑی، اس کے اعصاب تن گئے اور اس نے محض چند سیکنڈ سوچنے کے بعد ایک نظر ساشا کو دیکھا اور ایک نظر اپنے سیل فون کو، اور پھر دوسری نظر مونس مرزا پر ڈالتے ہی انہی قدموں پر پلٹ گئی تھی، وہ بھی مونس مرزا کی سمت۔ اوکے ساشا، تم گھر جاؤ، تم سے بعد میں بات ہوگی۔ عزت بڑی لاپرواہی سے کہتی مونس مرزا کے ساتھ چلتی تھی، لیکن ساشا جن قدموں پر کھڑی تھی انہی پر جوں کی توں کھڑی رہ گئی، اور ان کی گاڑی زناٹے سے پاس سے گزر گئی تھی۔ ہیلو مس ساشا، کسی نے اسے پکارا تھا۔ ساشا نے غائب دماغی سے ہوں کیا۔ میں ولید رحمان۔ اس نے اپنا تعارف کروایا اور ساشا یکدم کرنٹ کھا کر رہ گئی۔ ولید رحمان؟ اس نے پلٹ کر ولید کی طرف دیکھا اور زیر لب کپ کپا کے اس کا نام دہرایا تھا۔ آپ یہاں؟ ساشا کو اپنے تاثرات کنٹرول کرنا مشکل ہو گیا تھا۔ جی، وہ دراصل مجھے عزت سے ملنا تھا۔ میں کافی دیر سے اس کا سیل فون ٹرائی کر رہا تھا، مگر کبھی کال ریسیو ہی نہیں ہوتی، کبھی ملتی ہی نہیں۔ وہ بائک سے نیچے اتر آیا تھا، لیکن وہ تو چلی گئی۔ ساشا کو بتاتے ہوئے بہت عجیب سا محسوس ہوا، کیونکہ ولید رحمان کے چہرے پر صاف لکھا تھا کہ اسے ڈھونڈتے ہوئے بڑی مشکلوں سے یہاں تک آیا ہے۔ کہاں چلی گئی؟ ولید کے چہرے کا رنگ پھیکا پڑ گیا۔ مونس مرزا کے ساتھ۔ ساشا کے منہ سے نکلے ہوئے اس جملے نے ولید کو یکدم بکھیر کے رکھ دیا تھا۔ مونس مرزا کے ساتھ؟ اب کی بار اس نے زیر لب دہرایا تھا، لیکن اسے اپنی یہ مدھم سی آواز بھی کسی گہرے پاتال سے آتی سنائی دی تھی، اور اسے یوں لگا تھا جیسے کچھ عرصہ پہلے یونیورسٹی کے اسی پارکنگ ایریا میں ہونے والا بم بلاسٹ آج ایک بار پھر بلاسٹ ہو چکا ہے، اور اس کا نشانہ صرف ولید رحمان بنا تھا، اور اس کے دل و دماغ کے کئی حصوں میں تقسیم ہو گئے تھے۔ شاید اس لیے بھی کہ عزت حیدر نے جہاں سے یہ سلسلہ شروع کیا تھا وہیں پر یہ سلسلہ ختم کر گئی تھی۔ ولید رحمان کے پاس اذیت کے سوا کچھ بھی نہیں رہ گیا تھا۔
ساشا خاموشی سے گاڑی لے کر چلی گئی اور وہ وہیں کھڑا دیکھتا رہ گیا۔ ماورا اپنے کام میں مصروف تھی جب اس کے فون پر بیل ہوئی، سو موبائل نکال کر دیکھا تو فارا کا نمبر نظر آیا۔ ہیلو، اس نے ذرا دیر کے لیے کام کا سلسلہ ترک کرتے ہوئے کال ریسیو کر لی۔ محترمہ ماورا مرتضیٰ زندہ ہیں کیا؟ فارا جل کر بولی۔ گزر گئی ہوتی تو آپ کو بھی اطلاع پہنچ گئی ہوتی، لیکن اب میرا خیال ہے کہ میرے ہاتھوں ہی گزر جائے گی۔ فارا نے دانت کچکچائے تھے۔ وجہ؟ ماورا ساتھ ساتھ اپنا کام بھی کر رہی تھی کیونکہ اسے تیمور کے آنے تک یہ کام ختم کرنا تھا۔ وجہ تم مجھ سے پوچھ رہی ہو؟ ایک ہی شہر میں رہتے ہوئے بندہ اس طرح غائب ہوتا ہے کہ ایک دوسرے کی شکل دیکھنا بھی نصیب نہ ہو۔ کیا اسی لیے دعائیں مانگی تھی میں نے؟ اوکے یار اوکے، کل سنڈے ہے، کل ملتے ہیں۔ ماورا نے اسے تسلی دی۔ آج کیوں نہیں؟ آج تھوڑی مصروفیت ہے، آفس کے بعد ڈرائیونگ سینٹر جانا ہے، آج میرا پہلا دن ہے۔ ارے واہ، تم ڈرائیونگ سیکھ رہی ہو؟ فارا کو سن کر خوشی ہوئی تھی۔ ہاں، اور ابھی اور بھی بہت کچھ سیکھنا ہے۔ اوکے پھر ٹھیک ہے، تم سیکھو اور کل لازمی ملنا۔ فارا نے بات ہی بدل دی۔ اوکے، اللہ حافظ۔ اور جیسے ہی وہ ذرا سی سیدھی ہوئی، فاروقی صاحب کے ساتھ اندر داخل ہوتے رضا حیدر کو دیکھ کر ٹھٹک گئی، اور یہی حال رضا حیدر کا بھی ہوا۔ وہ اسے دیکھ کر بری طرح چونکے اور ان کے چہرے کا رنگ متغیر ہو گیا۔ السلام علیکم سر۔ ماورا نے بڑے اعتماد سے پہل کی تھی، لیکن رضا حیدر کی طرف سے جواب نہ آیا۔ سر، یہ ہماری نئی ڈیزائنر ہیں، ماورا مرتضیٰ، فیصل آباد سے آئی ہیں۔ فاروقی صاحب نے تعارف کروایا تھا، جبکہ رضا حیدر لب بینچے محض سر ہلا کر واپس پلٹ گئے۔ ان کا رخ تیمور حیدر کے کمرے کی طرف تھا۔ تیمور؟ ان کی آواز خاصی بلند تھی۔ وہ یکدم دروازہ کھول کر اندر آ گئے تھے، جبکہ تیمور ان کی ایسی بلند آواز اور ایسے تیور دیکھ کر اپنی جگہ سے ایک دم کھڑا ہو گیا تھا۔ جی بابا جان، خیریت؟ اس کے لہجے میں احترام اور تشویش دونوں کی آمیزش تھی۔ تو تم اس لڑکی کو فیصل آباد سے یہاں اٹھا لائے؟ وہ دبے دبے لہجے میں گرائے تھے۔ کس لڑکی کو؟ وہ ان کے اس قدر اچانک حملے اور اتنے غصے کی وجہ سے فوری طور پر سمجھ ہی نہ سکا کہ وہ کس کی بات کر رہے ہیں۔ اس لڑکی کو؟ انہوں نے یکدم پلٹ کر گلاس وال سے پار نظر آتے اس کیبن کی طرف اشارہ کیا تھا۔ تیمور ان کا اشارہ ماورا کی سمت دیکھ کر بری طرح چونک گیا۔ آپ ماورا کی بات کر رہے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ ہمارے اس آفس میں کوئی ایسی لڑکی نہیں ہے جسے فیصل آباد سے یہاں لایا گیا ہو، انہوں نے طنزیہ جواب دیا۔ لیکن بابا، اسے یہاں اس سیٹ پر اس کے ٹیلنٹ کی بیس پر بلایا گیا ہے، وہ یہاں کام کر رہی ہے، جھک نہیں مار رہی۔ تیمور نے بے ساختہ اس کا دفاع کیا تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اپنے شہر سے ٹیلنٹ ختم ہو چکا ہے؟ رضا حیدر کا جواب طنز لیے ہوئے تھا۔ اگر ہم نے دوسرے شہر سے کسی لڑکی کو اپوائنٹ کر لیا ہے تو اس میں کیا قباحت ہے؟ وہ ابھی بھی حیرت اور الجھن کا شکار تھا۔ قباحت دوسرے شہر سے کسی لڑکی کو اپوائنٹ کرنے میں نہیں ہے، بلکہ قباحت… رضا حیدر اچانک ماورا کا نام لیتے لیتے رک گئے تھے۔ یوں کھلے عام اس لڑکی کے خلاف بولنا انہیں خود ہی اپنی غلطی کا احساس دلایا تھا۔ وہ فوراً ہی چپ ہو گئے تھے۔ کیا ہوا؟ کیا کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ قباحت کہاں ہے؟ تیمور ان کا اچانک رک جانا نوٹ کر چکا تھا، مگر ان کی مخالفت کا مقصد نہیں سمجھ سکا تھا، اور رضا حیدر اس کے سوال پر ٹھٹک گئے تھے۔ بابا کہیے نا، کیا قباحت ہے اس میں؟ نہیں کچھ نہیں، بعد میں بات کریں گے، فی الحال ہم گھر جا رہے ہیں۔ رضا حیدر نفی میں سر ہلاتے ہوئے وہیں سے پلٹے اور تیزی سے دروازہ عبور کر گئے، اور تیمور اپنی جگہ پر کھڑا ان کو دور تک دیکھتا رہ گیا تھا۔ تو اس کا مطلب ہے بابا کو ماورا سے کوئی اختلاف ہے، یا پھر وہ انہیں پسند نہیں آئی؟ مگر کیوں؟ کیا کمی ہے اس میں؟ شی از پرفیکٹ گرل۔ وہ خود ہی اپنے آپ کو تسلیاں دے رہا تھا اور خود ہی سوال جواب کر رہا تھا۔ میں آئی کم ان سر؟ ذرا سے توقف کے بعد دروازے پر دستک ہوئی اور ساتھ ہی ماورا کی آواز ابھری۔ میں آئی کم ان سر؟ اس نے تیمور کی طرف سے کوئی جواب نہ پا کر دوبارہ پوچھا۔ یس کم ان، اس نے جواب دیا۔ ماورا نے اندر آتے ہی اس پر ایک تنقیدی سی نگاہ ڈالی تھی، اور وہ اسے اس کیفیت میں نظر آیا تھا جس کی اسے توقع تھی۔ میری فائل تیار ہے، اس نے اسے اطلاع دی۔ ہاں اوکے، میں تھوڑی دیر میں چیک کر لیتا ہوں۔ تیمور ذہنی طور پر غیر حاضر تھا، اور ماورا اس چیز کو اچھی طرح محسوس کر چکی تھی۔ پلیز ذرا جلدی چیک کر لیجیے گا، کیونکہ مجھے پھر ٹیکسٹائل فائل پر کام شروع کرنا ہے۔ اوکے کر لوں گا، لیکن فی الحال نہیں، تیمور نے کہتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ اینی پرابلم سر؟ ماورا نے جان بوجھ کر اس کی غائب دماغی میں دلچسپی لی تھی، ورنہ اسے اندازہ تو تھا ہی کہ دونوں باپ بیٹے میں کوئی بات ضرور ہوئی ہے۔ نو نو اٹس آل رائٹ، تیمور نے نفی میں گردن ہلائی۔ ماورا نے لاپرواہی سے کندھے اچکا دیے۔ اوکے میں آئی گو ناؤ؟ اس نے اجازت لی۔ یس، وہ آہستگی سے کہہ کر اپنی سیٹ پر جا بیٹھا۔ کوئی اور وقت ہوتا تو اس کی یہی کوشش ہوتی کہ ماورا کچھ دیر اور ٹھہر جاتی، مگر اس وقت اس نے یہ کوشش بھی نہیں کی تھی۔
मोनस मिर्ज़ा की गाड़ी सड़कों पर बहुत सबक रफ्तारी से दौड़ रही थी, यूं जैसे वो लोग घर से लॉन्ग ड्राइव के लिए निकले हों और वापसी की फ़िलहाल कोई जल्दी ना हो। लेकिन इज़्ज़त हैदर ये खामोशी और ये सुकून ज़्यादा देर बर्दाश्त नहीं कर सकती थी, इसलिए इस खामोशी का हसार उसने खुद ही तोड़ डाला। कोई खास बात? शायद हाँ, उसने असबात में जवाब दिया। तो बात करें, इंतज़ार किस चीज़ का है? उसने कंधे अचकाए। मैं आपके घर प्रपोज़ल भेजना चाहता हूँ। मोनस मिर्ज़ा बात को ज़्यादा देर ढका छुपा कर नहीं रख सकता था, क्योंकि वो उसकी आदत नहीं थी। मैं आपको इस बात का जवाब पहले दे चुकी हूँ। वो एक सरसरी सी बात थी और इस वक्त हम रास्ते में खड़े थे। ना मैं ठीक से बात कर सका और ना आप। आज वो पहले से कुछ संजीदा नज़र आ रहा था, मगर इज़्ज़त को क्या फ़र्क पड़ता था भला। ये भी एक सरसरी सी बात है, क्योंकि इस वक्त भी हम रास्ते में ही हैं। अलबत्ता ये और बात है कि आप बेशक ठीक से बात ना कर सकें, लेकिन मैं ज़रूर ठीक से बात कर सकती हूँ। उसे मोनस मिर्ज़ा के साथ तन्हा सफ़र करते हुए भी कोई डर खौफ नहीं महसूस हो रहा था। इज़्ज़त, मैं मजाक के मूड में नहीं हूँ और ना ही ये बात मजाक है कि आप इतनी गैर संजीदगी से ले रही हैं। मोनस मिर्ज़ा की संजीदगी बता रही थी कि वो कितना संजीदा है। मैं आपके साथ आ गई हूँ तो इसका ये मतलब नहीं कि आपके बातों में भी आ जाऊँगी। देखिए मिस इज़्ज़त हैदर, आप ठंडे दिल से मेरी पेशकश पर गौर करें। आप में कुछ ऐसी बात है कि मैंने आपका इंतखाब किया है, वरना मैं शादी के झंझट में नहीं पड़ना चाहता था। वैसे भी आजकल शादी के झंझट में पड़ने की सोचता कौन है। मोनस मिर्ज़ा ने डैशबोर्ड से सिगरेट का पैकेट और लाइटर उठाते हुए कहा, और भी बहुत मज़े से एक सिगरेट सुलगा लिया था, जबकि इज़्ज़त उसकी बात सुनकर अंदर से खोल उठी थी। ओह, तो ये आपकी असलियत है। उसका लहजा तंज़िया हो चुका था। कहते हैं कि सबसे अपनी असलियत छुपा लो, मगर उससे अपना आप मत छुपाओ जिससे तुम मोहब्बत करते हो। मोहब्बत? जानते हैं मोहब्बत किसे कहते हैं? इज़्ज़त ने बड़ी दिलचस्पी से उसके चेहरे की सीम देखा। फ़िलहाल मेरी नज़र में तो इज़्ज़त को ही मोहब्बत कहते हैं। जो बात फ़िलहाल की होती है वो आर्जी होती है, यानी वक्ती होती है, और वक्ती चीज़ें कभी पायदार नहीं होती। इसलिए आपका ये फ़िलहाल मेरी नज़र में कोई अहमियत नहीं रखता। इज़्ज़त की लापरवाही और अंदाज में रत्ती बराबर भी फ़र्क नहीं आया था। माय डियर, आपने गौर नहीं किया। मैं इस फ़िलहाल को ही तो पायदार करने की कोशिश कर रहा हूँ। अपने और आपके बीच रिश्ता इस्तवार करना चाह रहा हूँ, एक पायदार रिश्ता। और मेरी इस चाह पर तो आपको फ़ख्र करना चाहिए कि मैंने ये रिश्ता आपसे इस्तवार करना चाहा है, वरना हज़ारों ऐसी लड़कियाँ पड़ी हैं जो मेरी सिर्फ एक नज़र की मुंतज़िर हैं, और यहाँ मामला ये है कि मैं आपकी एक नज़र का मुंतज़िर हूँ। मोनस मिर्ज़ा का लहजा और अंदाज़ बदल गया था, और मैं किसी और की नज़र की मुंतज़िर हूँ। इज़्ज़त का लहजा भी दो टोक लहजे में बदल गया था। हा, जो दुनिया की नज़रों से डरता है। मोनस मिर्ज़ा ने मजाक उड़ाया था। क्या मतलब? किसकी बात कर रहे हैं आप? उसने फ़ौरन पूछा। यह आपको बेहतर पता होगा कि दुनिया की नज़रों से कौन डरता है। आप सीधी तरह बात करें, पहेलियाँ क्यों बुझवा रहे हैं? वो झिंझिलाई। सीधी तरह ही तो बात कर रहा हूँ, मगर आप समझ ही नहीं रही। आपको अब भी वलीद रहमान के ही प्रपोज़ल का इंतज़ार है, हालांकि वो ये प्रपोज़ल कभी भी नहीं भेजेगा। मोनस मिर्ज़ा ने बिल आखिर उसकी ये उलझन भी दूर कर दी थी। इज़्ज़त को उसकी ये बात ज़रा अच्छी नहीं लगी थी। वो प्रपोज़ल भेजेगा या नहीं, ये मेरा और उसका मसला है। आपको इसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इज़्ज़त ने इसको अपनी हद में रहने का इशारा दिया था। ये आपका और उसका मसला नहीं, ये मेरा और आपका भी मसला है। इस किस्से में मैं भी इन्वॉल्व हूँ, इसलिए मेरी परेशानी एक लाजमी अमर है। मोनस मिर्ज़ा भी ढीठ इब्ने ढीठ था। उसकी सुई भी बस आजकल इज़्ज़त के नाम पर ही अटकी हुई थी, शायद इसलिए कि इज़्ज़त की ज़ात में उसे अपने लिए इनकार की झलक नज़र आई थी, और इनकार को इकरार में बदल देने की ज़िद तो मर्द की फितरत में अज़ल से ही चली आ रही है। मोनस मिर्ज़ा की ये ज़िद कोई नई और अनोखी ज़िद तो नहीं थी। लेकिन मैं आप में इंटरेस्टेड नहीं हूँ, उसने सख्ती से कहा। जिसमें आप इंटरेस्टेड हैं वो आप में इंटरेस्टेड नहीं। वो हंसा। मैंने कहा ना, ये मेरा और उसका मसला है। तो आप अपने इस मसले में मुझे क्यों भूल रही हैं? मैं सब्र और तहम्मुल से काम ले रहा हूँ, वरना मैं आपसे ज़्यादा जुनूनी और जज्बाती हूँ। मोनस मिर्ज़ा ने यकदम तेवर बदल कर बात की। आप धमकी दे रहे हैं मुझे, यही समझ लें, और याद रखें, धमकी वही लोग देते हैं जो कुछ कर जाने की ताकत रखते हैं। वो उसे एक बार फिर बातों बातों में बहुत कुछ समझा गया था। थैंक यू। मुझे अंदाज़ा हो गया है कि आप मुझे यहाँ क्यों लाए थे। इज़्ज़त ने कहते हुए दरवाजे के हैंडल पर हाथ रख के दरवाज़ा खोलना चाहा। अभी तो आपको सिर्फ अंदाज़ा हुआ है, अगर सचमुच कुछ हो गया तो। मोनस मिर्ज़ा की अगली बात पर इज़्ज़त दरवाज़ा खोलते खोलते रुक गई थी। तो हासिल आपको भी कुछ नहीं होगा। जुनून में नफ़ा व नुकसान का एहसास पसे पुश चला जाता है। वो अपनी तरफ का शीशा नीचे करके सिगरेट का टुकड़ा बाहर उछाल चुका था। अच्छी बात है, इज़्ज़त कहकर दरवाज़ा खोल के नीचे उतर आई। रुकिए मिस इज़्ज़त हैदर, लंच तो आपने किया ही नहीं। मोनस मिर्ज़ा भी गाड़ी से उतर आया।
لنچ ولید رحمان کے ساتھ نہیں کر سکی تو آپ کے ساتھ بھی نہیں کروں گی۔ میں آپ کے ساتھ لنچ کرنے کی نیت سے نہیں آئی تھی، عزت نے استحسیہ لہجے میں کہا اور ٹیکسی کو اشارہ کیا۔ مگر میں اپنا پرپوزل ضرور بھیجوں گا، اس نے پیچھے سے آواز دی، مگر عزت سنی انسنی کرتے ہوئے ٹیکسی میں بیٹھی اور ہوا ہو گئی۔ یہ تھی رقص بسمل کی 14th ایپیسوڈ پسند آنے پر اس کو زیادہ سے زیادہ فیس بک اور واٹس ایپ کے گروپس میں اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں، اور اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اس کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ہر ایپیسوڈ آپ کو ایزیلی مل سکے۔